اور اس کی قیمت خرید 86,000 اور اس کی قیمت خرید 92,000. کسی بھائی کو اگر ضرورت ہے تو میرے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, میں ہوں شانواز اور میرا چینل ہے جہاں پٹل ٹی وی. چینل کو سبسکرائب کر لے, بیل آئی گھنٹی کو پریس کر لے تاکہ آنے والی جو نیو ویڈیو ہے وہ آپ دیکھ سکیں. اور سب سے پہلے یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں. آج تاریخ 24 فروری 2021 کی آج ویڈیو بنا رہا ہوں. یہ بلیک کلر کی ہے, یہ دیسی کراس میں ہے, اور یہ بھی ماشاء اللہ اس کے قد کبھال دیکھ لیں. ابھی یہ دیکھیں جی, یہ نمبر ون اور دوسرے نمبر ٹو یہ گائے کھڑی ہے. یہ پیور دیسی کراس میں ہے. اور یہ دیکھیں جی, اس کا جو دوسرا صوبہ اور یہ تیسرے صوبے میں ہے. اور اس کی قیمت خرید 86,000 اور اس کی قیمت خرید 92,000. کسی بھائی کو اگر ضرورت ہے تو میرے نمبر پہ رابطہ کر سکتے. یہ لوکیشن گڑا مو. بہت بہت شکریہ. یہ جو ہے 20 دن لیتی ہے, اور یہ تقریباً 15 سے, یہ بھی 10-15 دن لیتی ہے.